बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नयादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम डिस्कस करेंगे कि मनहैसुल कौम हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। वो चीज़ें कौन सी हैं ये आपको बताऊंगा लेकिन एंड पे। और इसके अलावा हमारे पास कुछ सामान है जिसको हमने बेचना है। अगर कोई ख़रीदार हो तो वो कमेंट्स में लिख दे, हम वो चीज़ें उन तक पहुंचा देंगे बड़े माकूल रेटों पर। इसके अलावा जजेस जो है वो तरक्की से रोक रहे हैं, ये क्या मामला है। और फिर पप्पू गद्दार आए हैं मार्केट में, बिल्कुल नवे नकोर चिकने चिकने, वो भी आपको बताने हैं। और कादी साहब को शिकस्त फाश हुई है इजलास में, यहाँ से हम शुरू करेंगे। कादी साहब ने पीटीआई से 13 जनवरी को जो है वो बल्ला छीना था। फिर पीटीआई ने उस पर जो है वो अपील की, तो 13 जनवरी, फिर 13 फरवरी, फिर 13 मार्च, फिर 13 अप्रैल, फिर 13 मई, फिर 13 जून और फिर 13 जुलाई। महीने आप खुद निकाल लें, वो केस फिक्स नहीं हुआ। लेकिन खवातीन की मखसूस नशिस्तों पर नून लीग ने रिव्यू डाला है, तो जो रजिस्ट्रार साहबा हैं जिनको काई साहब ने अपॉइंट किया है, तो उन्होंने फौरन उसको डायरी नंबर लगा दिया है। आपको याद होगा अभी 4-5 दिन पहले फैसला आया है, तो उस पर इजलास हुआ क्योंकि हुकूमत ने एक कमेटी कायम की थी कि चीफ जस्टिस और 2 सीनियर तरीन जजेस अब फैसला करेंगे केस लगाने का। ये हुकूमत ज़ाहिर है जैसी नीयत हो, तो इसी हुकूमत ने ये कमेटी बनाई थी। तो बहरहाल कादी साहब उसको आप लगाना चाहते थे, उस केस को एक्सटेंशन नून लीग की पिटीशन थी, तो मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर साहब ने उसको मुस्तरद कर दिया है। मंसूर अली शाह ने कहा है कि अभी तो उस फैसले का डिटेल जजमेंट ही नहीं आया, पहली बात। और दूसरी बात यह कि अदालत की छुट्टियां हैं, 13 जजेस दस्तयाब ही नहीं है। तो काई साहब ने कहा कि वो 13 जजेस को इस्लामाबाद तलब कर लेते हैं। लेकिन वीडियो लिंक पे मौजूद जस्टिस मुनीब अख्तर ने कराची से इस बात पर जो है वो इनकार किया और उन्होंने कहा कि जजों को इकट्ठा नहीं किया जा सकता। जज अपने अपने इलाकों को गए हुए हैं, 1-2 मुल्क से बाहर भी हैं, लिहाजा 2-1 से काई साहब को शिकस्त हुई है। कल भी अर्ज किया था कि अब जितनी जल्दी हो सके सैयद मंसूर अली शाह का एज ए चीफ जस्टिस नोटिफिकेशन जारी कर दें, ताकि ये कादी की साजिशें, ये कादी की जो है ना चलाकियाँ, ये ख़त्म हो और सुप्रीम कोर्ट जिन अफवाहों की जद में है तो उन अफवाहों का भी खात्मा हो। काई साहब जजेस को ये भी कह रहे हैं कि अगर मुझे एक्सटेंशन न मिली तो मार्शल लॉ लग जाएगा। इससे पिछले वाला वीलॉग सुन लेना है, मैंने तो बड़ी मिन्नत की है कि मार्शल लॉ लगा दे। मुझे बड़ा शौक है मार्शल लॉ देखने का कि किस तरह होता है, सुर्ख होता है, सब्ज होता है, काल होता है, उसने झांझरें पहनी हुई होती हैं, उसने साड़ी पहनी हुई होती है। अल्लाह न ने मार्शल लॉ लगा दें। वो जजेस को कह रहे हैं मार्शल लॉ लग जाएगा और इस्लामाबाद वालों को कह रहे हैं कि अगर मुझे न बचाया गया तो आपकी हुकूमत जो कि जाली है, 2 नंबर है, फॉर्म 47 की है, वो अक्टूबर में चली जाएगी। ये गुल खिला रहे हैं काई साहब। तो उस पिटीशन को फौरन लगाना चाहते हैं और 13 जनवरी वाली पिटीशन उसको कोई पता नहीं है। बहरहाल अच्छी खबर यह है कि काई साहब को शिकस्त फाश हुई है। गद्दार मार्केट में नए नए आए हैं, अगर आपने खरीदने हैं, क्योंकि रावलपिंडी में, कराची में और लाहौर में बहुत बड़े बड़े फ्लैक्स लगे हैं लाखों रुपए के, जिन पर गद्दारों की तस्वीरें लगाई गई हैं। उन गद्दारों में शायान अली हैं जिन्होंने कादी फायदीसा की जायदादों के बारे में लंदन में दिखाई थी। मेरे शॉर्ट्स वाले पोर्शन में जाए ना, तो शॉर्ट्स वाले पोर्शन में वो वीडियो पड़ी है जो शायान अली ने जायदादें दिखाई थी इसकी कादी फायदीसा की। उन गद्दारों में शायान अली है, बड़ा प्यारा सा बच्चा है, आपने देखा होगा। इसके अलावा वकार मलिक हैं, आपने देखा होगा, मखदूम शहाबुद्दीन है, और इसके अलावा जो है ना शाहीन सहबाई हैं, वजाहत सईद खान है, माय फेवरेट साबिर शाकिर हैं, कर्नल अकबर हैं, आदिल राजा हैं, हैदर मेहदी हैं। ये बड़े बहरहाल जो चिकने गद्दार हैं तो वो ज्यादा हैं। इस मुल्क का क्या मसला है, इस मुल्क में फातिमा जिन्ना भी गद्दार थी, पता है आपको जी। फातिमा जिन्ना को भी गद्दार करार दिया गया था। और सदारती इलेक्शन में यानी भुट्टो जो है ना वो अयूब खान के खिलाफ जब वो सदारती इलेक्शन लड़ रही थी, तो एक सहाफ़ी जिसका ताल्लुक पाकिस्तान से नहीं था, अयूब खान और
भुट्टो ने फातिमा जिन्ना के बारे में ऐसी बातें की थी कि एक गैर मुल्की सहाफ़ी वो रो पड़ा था। ये वाक़या भी आपको दिखा सकता हूँ, गैर मुल्की सहाफ़ी, यानी ऐसी बातें मैं आपके सामने नहीं कर सकता। मुझे पता है कौन सी बातें थी, मुझे पता है कि वो कौन सी बातें थी, लेकिन वो यहाँ बताई नहीं जा सकती। और वो सहाफ़ी रो पड़ा था, यकीन करें, कि क़ायद आज़म की बहन के बारे में ये कह रहे हैं अयूब और भुट्टो, तो वो बातें बताई नहीं जा सकती। फातिमा जिन्ना यहाँ पे गद्दार थी, शेख मुजीबुर रहमान यहाँ पे गद्दार था, फिर बाद में क्या हुआ, यानी यहाँ पे तकरीबन सारे जिसने भी सियासत में हिस्सा लिया या जो भी ऊपर आया वो गद्दार लाजमी करार पाया। वली खान गद्दार करार पाए, जो है ना वो गौस बख्श बजिंजो, इसके अलावा खुदा बख्श मरी, इसके अलावा अकबर खान बुगटी, बहरहाल वो तो बड़े बड़े लोग थे, ये तो हमारी कबीले के हैं, हमारी बरादरी के हैं। तो बहरहाल जी ये आज से गद्दार हैं, क्योंकि ये सवाल पूछते हैं, ये बात पूछते हैं, ये उसकी वजह पूछते हैं, ये फॉर्म 47 की हुकूमत के बारे में सवाल पूछते हैं, ये कैसे आए, इनको कौन लाया, क्यों लाया, इनका एजेंडा क्या है, इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। बहरहाल ये पप्पू जो है गद्दार, ये यहाँ पिंडी में मैं जहाँ मैं रहता हूँ यहाँ पे पोस्टर लगे हैं, बहुत बड़े बड़े करोड़ों रुपए के फ्लैक्स, जिस तरह वो सिनेमों के बाहर लगते थे किसी दौर में और स्टेज ड्रामों के लगते हैं, उस तरह के जो है वो फ्लैक्स लगे हुए हैं यहाँ पे। इसके अलावा जो जजेस हैं ना, मरियम बीबी ने खिताब किया है कि वो तरक्की रोक रहे हैं और हम तो उसको दुआ देंगे कि जो ये तरक्की रोकेगा। ये तरक्की नहीं है, ये त्रक है, यानी पंजाबी के एक लफ्ज है कि फलां चीज त्रक गई है, यानी हम तो उसको मसीहा समझेंगे जो ये तरक्की रोकेगा। क्योंकि सनम जावेद खान बाहर आ गई हैं और फिर आपको पता है मेरी इससे पिछली वाली वीडियो इसी चैनल पे आप देख लें, सनम जावेद की मैंने वीडियो डाली हुई है, मरियम औरंगजेब के साथ उनका मुकालमा, आप हंसेंगे भी सही और आप इंजॉय भी करेंगे। इससे पिछले वाली वीडियो आज ही मैंने डाली है, तो उस पर मरियम नवाज जो है ना वो तवे पे बैठी हैं कि सनम जावेद फिर बाहर आ गई हैं, सनम जावेद जो है ना वो सच बोलेंगी, सनम जावेद जो है ना वो उनकी नकल उतारेंगी और फिर क्या होगा। बहरहाल उन्होंने जजेस को कहा है कि वो मुल्क की तरक्की को न रोकें, वो जिसको लाना चाहते हैं वो मुल्क दुश्मन है। आप में से कोई शख्स अगर पाकिस्तान का वफादार है तो वो कमेंट्स में बता दे कि इमरान खान ने, क्योंकि उनका इशारा ज़ाहिर है इमरान खान की तरफ था, और ये भी उन्होंने कहा है कि वो अपने किए की सजाएं भुगत रहा है। मरियम बीबी अगर यहाँ किए पे सजाएं आ गई ना जिस दिन, वो दिन इस मुल्क की तरक्की का दिन होगा, किए की सजाएं। अफसोस इसी बात का है ना कि इमरान खान ने किए ही कुछ नहीं है और जेल में है, और जिन्होंने किए हैं वो हुक्मरान हैं। जिस दिन किए पे जेल हो गए ना कि जिसने जो किया है, मजा तो तब आएगा। मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में कोई जायदाद नहीं है, ठीक है जी, और ये इसको ओन करती हैं मेरी हमशीरा मरियम नवाज। वो जो भालू आया था वो आंगड़ू बांगड़ू टीवी पे आके फिर उसने बताया था कि ये जायदाद किसकी है, कैलबरी फॉन्ट क्या था, 1500 रियाल महीना वजीफा सफदरे लुगड़ का, और उसका बेटा लंदन में पोलो खेल रहा है। यानी 1500 जो रियाल हैं ये पाकिस्तानी मजदूरों की तनख्वाह है दुबई में, अबू धाबी में, सऊदीया में, और उतनी जो है ना वो सफदरे को मिलती है। 1500 रियाल उसका अपना लिखा हुआ स्टेटमेंट है कि मुझे 1500 रियाल महीना मिलता है। उन 1500 रियाल में आपका लाइफस्टाइल, आपकी मर्सिडीजें, आपके लिबास, आपके जो है ना वो हैंडबैग 10-10 लाख के। तो 12 जिस दिन किए पे जेल हुए ना, किए पे कि वो अपने किए की सजा भुगत रहा है, तो वो दिन इस मुल्क की तरक्की का दिन होगा, वो दिन इस मुल्क के अरूज का दिन होगा कि जब किए पर अगर जेल हुए तो। बहरहाल उन्होंने कहा है जी कि जजेस जो है हस्बे मामूल, मुझे क्यों निकाला, साकिब निसार, आसिफ सईद खान खोसा, और वो फिर रहे हैं, न उनको गिरफ्तार करते हैं, न उन पे मुकदमे बनाते हैं। वो इधर ही हैं चीफ जस्टिस। अगर उन्होंने कोई गलत बात की थी, आसिफ सईद खान खोसा ने इनको गॉड फादर कहा था, इनको सिसिलियन माफिया कहा था। एक दफ़ा पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि अगर इंजॉय करनी है तो गॉड फादर मूवी देखें, आपको नवाज शरीफ भी याद आएगा, आपको जरदारी भी याद आएगा कि गॉड फादर क्या था और वो क्या करता था, वो सहाफ़ी किस तरह खरीदता
تھا, وہ جج کس طرح خریدتا تھا, وہ لوگوں کو کیسے راستے سے ہٹاتا تھا, آپ کو یقین کریں یہی یاد آئیں گے. اور بڑی کلاسک مووی ہے گاڈ فادر. تو بہرحال وہ انہوں نے خطاب کیا ہے اور انہوں نے ایک بار پھر ججوں پہ حملہ کیا ہے. ججوں نے کیا کیا ہے, یعنی ججوں نے جن کو لوگوں نے ووٹ دیے تھے, ججوں نے جو ہے وہ ان کو سیٹیں دے دی ہیں, مخصوص سیٹیں جن سے ان کا ایجنڈا جو ہے نا بڑھ گیا ہے, خاص کر قاضی فائزی صاحب والا. اور ججوں نے کیا کیا ہے, یا جسٹس گل حسن اورنگزیب نے وہ دھان پان سی لڑکی کو 16 مہینے کی مصیبتوں کے بعد کہ بس بہت ہو گیا ہے. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں, سنم جاوید جیلیں پھر رہی تھی نا 16 مہینے, جہاں پہ سنم جاوید تھی نا جس گاڑی میں, اس گاڑی کے اوپر اندلیب عباس بیٹھی تھی, وہ موج میں ہے. یعنی آپ اس ڈرامے کا یہاں سے اندازہ کریں نا, اس ڈرامے کا میرے پاس تم ہو, یہ 9 مئی والا ڈرامہ کہ جنہوں نے عمران کو چھوڑ دیا, پی ٹی آئی چھوڑ دی, وہ دودھ کے دلہے ہیں. فیاض الحسن چوہان, فردوس عاشق وان, یہ سارے موجوں میں ہیں. تو پھر کون سا سانحہ, یعنی سنم جاوید اور ختیجہ شاہ کی گاڑی کے چھت پہ اندلیب عباس بیٹھی تھی. اندلیب عباس اب فارغ ہیں, موجیں کر رہی ہیں کیونکہ وہ چھوڑ گئی ہیں. تو اس لڑکی کو 14 مہینے گھما گھما کے جیلوں میں, تو ابھی بھی وہ ظاہر ہے ہندا والا دل, ہندا والا, پہلے جو ہے نا ویشی سے واشی یا ویشی سے نیزہ مروایا, پھر سینہ چاک کیا, پھر دل نکالا, جگر نکالا, کلیجہ نکالا, کلیجہ چبایا, انگلیاں کاٹیں, کان کاٹے, ان کا ہار بنایا, ہار گلے میں ڈالا. یہ ہند تھی اسلام سے پہلے والی, ابو سفیان کی اہلیہ. اور کتابوں میں لکھا ہے کہ جب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسد اللہ حضرت حمزہ بن عبد المطلب بن ہاشم پر نظر پڑی تو چیخ نکل گئی آپ کی, کیونکہ حضرت حمزہ ایک تو آپ کو پیارے بہت تھے, ایک آپ کے چچا تھے, دوسرے آپ کے دوست تھے, تقریباً ہم عمر تھے, تو آپ کی چیخ نکل گئی. لیکن یہ عورت آج کل نمائندگی کر رہی ہے, یقین کریں ہندا کی. یہ کوئی صفدر سے کبھی لائف سٹوری لکھوائے نا کہ یہ عورت کیا کرتی ہے یا اس نے کس طرح اس کے ساتھ ٹائم گزارا. بہرحال وہ تتے پہ بیٹھی ہے. اور پھر آپ تیار رہیں, مجھے کیوں نکالا, کیوں نکالا, کیوں نکالا, کیوں نکالا, اس کے لیے تیار رہیں, کیونکہ انہوں نے اپنے بوجھ سے گرنا ہے, انہوں نے اپنی 2 نمبری سے گرنا ہے. ان کا وہ ایک اور غصہ بھی ہے کہ عالیہ جو ہیں وہ نیلم صاحبہ, چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ, ان کے بارے میں بھی سنا ہے کہ انہوں نے بھی ذرا آنکھیں دکھائی ہیں, ٹف ٹائم دیا ہے, بڑے شوق سے ان کو لائے تھے. لیکن ظاہر ہے جج اگر اپنا کام کرے, اپنے حلف پہ کھڑا ہو, تو پھر وہ اپنے حلف پہ کھڑا ہوتا ہے. تو ان کو بھی قاضی فائزی صاحب نے لگایا. تو ادھر سے بھی سنا ہے کہ تھوڑا سا گرم ہوا کا جھونکا آیا ہے, اور اب انہوں نے جانا ہے, انہوں نے سیاسی شہید بننا ہے, یا ججوں کے سر پر یا کسی اور سر پہ. رات کو وہ خواجہ سراج جو سیال کوٹ والا, اس نے کہا جی کہ بعد تھوڑے دن ہیں, یہ وزیر دفاع کہہ رہا ہے. تو انہوں نے جانا ہے, سیاسی شہید انہوں نے بننا ہے, پنگا کسی کے ساتھ لینا ہے تاکہ ہمیں سیاسی شہید جو ہے وہ بنایا جائے. اینڈ پہ جو ہماری سٹوری ہوتی ہے, آج میرے پاس 2 آئٹم ہیں. ایک آئٹم ہے ضرورت ہے, ان چیزوں کی ہمیں ضرورت ہے, اگر آپ کے پاس ہو تو آپ میرے پتے پہ بھجوا سکتے ہیں. اور کچھ چیزیں ہم نے بیچنی ہیں, اگر آپ کو ضرورت ہو تو میرے پتے سے آپ منگوا سکتے ہیں. پہلے ہے ضرورت ہے ایک بیوروکریٹ کی جس کی گردن اور ریڑھ کی ہڈی کی جگہ سریا نہ ہو. پہلی پروڈکٹ ہمیں یہ ضرورت ہے, اگر آپ کے پاس ہے تو, گردن میں اور ریڑھ کی ہڈی میں سریا نہ ہو. ایک پولیس والے کی جس کے جسم پر فالتو چربی اور پیٹ پر توند نہ ہو. دوسری پروڈکٹ یہ ہمیں چاہیے, فالتو چربی اور پیٹ اس کا جو ہے نا ایسا نہ لگے کہ اس کے گھر خوشخبری ہے. ایک سڑک کی جس میں کھڈا نہ ہو اگر آپ کے پاس ہے. ایک نل کی جس میں پانی بھی ہو. ایک فائل کی جو پہیوں کے بغیر بھی چل سکے اگر آپ کے پاس ہے تو. ایک ٹرین کی جو وقت پر چلے اور وقت پر پہنچے. ان میں سے جو بھی چیز ہو آپ دے سکتے ہیں. اور ابھی تک آپ لوگوں نے آپس کی بات ہے ویڈیو کو لائک کیوں نہیں کیا, میرا پسینہ بھی آپ نے نہیں دیکھا. آپ ویڈیو کو لائک کریں اور اگر مناسب سمجھیں تو سبسکرائب بھی کریں, یہ زیادتی والی بات ہے.
اور دوسرا آپ نے شیئر بھی نہیں کیا اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے ہم خیالوں کے ساتھ. جی ادھر مجھے آپ بھائی کہتے ہیں، کہتے بھی ہیں، مجھ سے بڑا پیار بھی کرتے ہیں اور مجھے سپورٹ بھی نہیں کرتے. اے اپنے والیاں گلاں نہیں. بہرحال جی، ایک لیڈر کی جو جھوٹ اور لوٹ سے پاک ہو، یہ آپ کے پاس ہونا چاہیے. یہ بہرحال ایک عالم کی جو علم بھی رکھتا ہو اور اتحاد پر یقین بھی، لڑائے نہ لوگوں کو. ایک اخبار کی جس پر اعتبار کیا جا سکے، یا ایک چینل کی اس کا نام لکھ دیں. ایک پارٹی کی جس میں عوام قیادت کریں، موجہ عوام. جاگیر کی جس پر ٹیکس لگا ہو. ان چیزوں کی ضرورت ہے. ایک راشی کی جو الٹا لٹکا ہوا ہو. شرط یہ ہے عوام کی جو عقل سے کام لیں. اگر ان میں سے کوئی بھی چیزیں بھیجیں. لگام کی جو اس نظام کو ڈالی جا سکے. نظام کو لگام چاہیے لیکن اس نظام کو ڈالی جا سکے. میرا نام بھی ان قریب وہ جو پپو غدار ہیں، میں پپو تو نہیں ہوں ظاہر ہے، لیکن پپو غداروں والی لسٹ میں بہت جلد. لیکن میں بہت چھوٹا آدمی ہوں. ایک منتر کی جو مہنگائی پر قابو پا سکے. کوئی بابا، کوئی کاما والی سرکار، کوئی لتاں والی سرکار، کوئی کتیاں والی سرکار جو مہنگائی پہ دم کرے اور قابو میں آ جائے. کوئی محبوب قابو میں کر دے. میرا محبوب بالکل ہی میرے قابو میں نہیں ہے. اگر کسی کو دم آتا ہے تو کروا دیں. جی ایک وزارت خزانہ کی جس میں خزانہ بھی ہو. جی انصاف کی جو عام ہو، احتساب کی جو سر عام ہو، خواب کی جسے تعبیر نصیب ہو، موسیٰ کی جو فرعون کو فنا کر دے. ان کی ضرورت ہے. اگر ان میں سے کوئی بھی چیز آپ کے پاس ہے تو فوراً کریں. دعا کی جو قبول ہو، قلم کی جو فاش نہ ہو، اسمگلر کی جو با اثر اور با عزت نہ ہو. ایسا اسمگلر بھی چاہیے جو با اثر بھی نہ ہو اور با عزت بھی نہ ہو. اسمگلر ہو. اور پکار کی جو سنی جائے. صبح شام میری پکار آپ سنتے ہیں نا، ایک ایسی پکار کی بھی ضرورت ہے. اب ہم نے بیچنا کیا کیا ہے؟ جن کو چاہیے نیچے لکھے. ترقی و خوشحالی کا ضامن بالکل مرا ہوا بلکہ بری طرح کچلا ہوا ضمیر برائے فروخت. گل کرو، جس کو چاہیے دسو. مالک اس سے بے پناہ فائدہ اٹھا چکا ہے، اب بیرون ملک شفٹ ہونا چاہتا ہے. سنہری موقع سے فائدہ اٹھائیں. سستا یقین کریں، کیونکہ مالک نے جانا ہے بیرون ملک وہاں جو ہے نا کام نہیں آتا، مردہ کچلا ہوا. آپ نے لینا تو پیسے بڑے تھوڑے ہیں. اس کے بعد دل برائے فروخت جس میں نہ کسی انسان کا درد رہے نہ اللہ کا خوف. معاشرے میں معززین کے لیے نسخہ کیمیا. بڑی چیز ہے، یقین کریں اگر لے لیں تو بڑی چیز ہے. نہ اس میں جی وہ انسان کا درد ہے نہ اللہ کا خوف ہے. پہلے بتا رہا ہوں بھائی، کھرا سودا ہے. لینا ہے تو گل کرو. آنکھیں بصیرت و بصارت سے مکمل طور پر محروم، اندھا دھند لوٹ مار مچانے میں ہر لمحہ مددگار و معاون. حق ہو ہر لمحہ مددگار و معاون. گل کرو جس کو چاہیے. جی آنکھیں سفیدی سے زیادہ سفید خون ہر بلڈ گروپ سے بہتر اور ہر بلڈ گروپ کا بہترین متبادل مناسب مقدار میں دستیاب ہے. پہلے پائیے کی بنیادوں پر فوری رابطہ کریں. سفید خون چاہیے تو سارے کو ڈرم پائیں، پہلے آئیں پہلے پائیں. ہر چیز تو پاک، ہر گروپاں تو یہ وہ سفید خون. ایک فرسودہ بیہودہ نظام کا ڈھانچہ اٹھانے والے کو ہم اپنے ہاتھ سے کچھ نظر بھی کریں گے. گرنے کے قریب ہے. گرنے سے پہلے احتیاط اور آہستگی سے اٹھا لینے والے کو خصوصی انعام بھی دیا جائے گا. اٹھاتے آپ ہی پر آ گرا تو ہم ذمہ دار نہ ہوں گے. صورتحال کی سنگینی کو بہتر طور پر سمجھنے کے لیے اس شعر پر غور فرمائیں. یعنی نظام کو اگر آپ اٹھاتے ہیں ہے تو برائے فروخت،
لیکن اتنا بوسیدہ ہے، اتنا پرانا ہے، اتنا گندا ہے کہ اٹھاتے اٹھاتے آپ کے اوپر آ گرا تو محمود نیازی ذمہ دار نہیں ہوگا، کیا مجھ پہ پرچہ کر دیں۔ اور نظام کی حالت کیا ہے؟ دیوار خستگی ہوں مجھے ہاتھ مت لگا، پرانی دیوار خستگی ٹوٹی ہوئی، دیوار خستگی ہوں مجھے ہاتھ مت لگا، میں گر پڑوں گا دیکھ سہارا نہ دے مجھے، میں گر پڑوں گا دیکھ سہارا نہ دے مجھے۔ یہ نظام برائے فروخت ہے۔ چوری کی کاریں آدھی سے کم قیمت پر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن والوں کے ساتھ مل جل کر بقائے باہمی کے اصولوں کے تحت ملکیت کے ایسے اصلی اور جینون کاغذات تیار کیے گئے ہیں کہ اس اشتہار کے باوجود بھی انہیں نقلی قرار نہیں دیا جا سکتا۔ گل کرو ادھی قیمتیں ایکسائز والوں نے اپنے ہاتھوں سے جو ہے نا وہ کاغذ تیار کیے ہیں۔ مارک ٹوین نے کہا تھا سگریٹ چھوڑنا بہت آسان ہے، میں خود 6 دفعہ چھوڑ چکا ہوں۔ میری بات پہ اعتبار کریں یار، میرے سفید بالوں پر بالکل جینون کاغذات ہیں، بالکل جینون ایکسائز والوں نے تیار کی تھی، وہ بھی برائے فروخت ہیں۔ چند نعرے اور ایک عدد پارٹی منشور عوام کو بیوقوف بنانے کی شرط یا گارنٹی کے ساتھ چند سال میں اقتدار نہ ملے تو پیسے واپس۔ اگر اس منشور پہ آپ کو اقتدار نہ ملے تو آپ نے پیسے لے لوائے، غصہ کرو نہیں کہہ رہی لوڑ ہے، وہ بھی دستیاب ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ شرط یا نئے نعرے اور ہجان خیز، یعنی آپ کے خون میں فشار پیدا کر دیں گے۔ دیکھو دیکھو کون آیا، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، بالکل بالکل اس طرح۔ سیاست میں تیز تر رفتار اور ووٹوں کی بھرمار کے لیے یقین کریں آپ کو اتنے ووٹ پڑیں کہ آپ گھر آ کے میرا شکریہ ادا کریں۔ یہ کوئی چیز ہمیں ضرورت ہے، جو ضرورت ہے اگر آپ کے پاس ہیں تو دیں، اور اگر لینی ہے تو ہم سے لیں، کیونکہ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ کی روزیوں کو وسیع کرے، اللہ پاک آپ کے دسترخوانوں کو وسیع تر کرے۔ میری طرف سے تمام معزز ویورز کو غریبوں کی چھوٹی عید جمعہ بہت بہت مبارک، اور مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔